السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ بکار. کیا کرتے ہیں؟ میں فیزیوتھراپی اسٹوڈنٹ ہوں سیکنڈ ایئر. اوکے ٹھیک ہو گیا. کیا بننا کیا چاہتے ہیں یہ؟ نہیں سی ایس پی آفیسر. اچھا گڈ. چلو سوال کرتے ہیں ٹھیک ہے جی. بادشاہ نے ایک مجرم کو سزائے موت دی. اوکے. اس نے اسے کہا تم اپنی مرضی کی موت چنو. اس نے ایسی کون سی موت چنی کہ بادشاہ نے اسے زندہ چھوڑ دیا؟ آپ ہنٹ دیں گے کوئی سوال؟ ہاں آپ کو پتا ہوگا بادشاہ ایسی آفرز دیتے تھے کہ اللہ معاف کرے زندہ کی کھال اتروا دے, ہاتھی کے نیچے مسل دے, پھانسی وغیرہ. اس نے کوئی ایک ایسی چنی کہ اسے زندہ چھوڑنا پڑا. وہ کون سی موت ہو سکتی تھی بہت آسان ہوگی؟ بڑھاپے کی موت سارٹ آف, کیونکہ جواب ہے قدرتی موت, بڑھاپے کی موت. ٹھیک پہنچ گیا. کلیپنگ کرو اپنے لیے. کیا سناؤ گے؟ میں سانگ سناؤں گا. تو تارے سلی مانی اور سویال میں تار میں وہ یہ سرکان دو وہ یار مان دل پلان سولو کن پن سالو سے اسی لیرل پل سو او یا جا جا میں سا گستان دو ماس دے لو نورمال تو دو میں سے تین دو واپے دین دو ماس اس تکے تو مالو سینین گونا پورو دیس پاسی تو کیرو ریسپیار تو کوئی لو دیس پاسی تو دیکھا کہ تے دیکھا کو سا سالو بھی دو پارا کہ تے کردو سینو ستاس کن می گو دیس پاسی تو کیرو ریسپیار تو کوئی لو دیس پاسی تو دیکھا کہ تے دیکھا کو سا سالو بھی دو پارا کہ تے کردو سینو ستاس کن می گو. ویری نائس. تو ہر نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے ہر نیوز لوریاں دی جانے. تھینک یو. یو ویلکم. جی ڈیسپیسیٹو سنا اور مجھے وہ بچہ یاد آ گیا. میرے پروگرام میں آیا تھا چڑیا گھر میں, وہ بچہ آیا تھا اور اس نے ڈیسپیسیٹو سنایا تھا اور وہ سارا غلط تھا. پتہ نہیں وہ آنے مانے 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 کرتا رہتا تھا اور وہ کلپ اتنا وائرل ہوا, اتنا وائرل ہوا. انڈیا کی کچھ ویب سائٹس تھیں, کچھ باہر کی تھیں, باہر ممالک کی, انگلینڈ وغیرہ کی. میں نے اس کے اوپر وہ کلپ شیئر ہوتے دیکھا کہ وہ عظیم تھا وہ بچہ. مطلب اس کی ٹون ایگزیکٹ تھی مگر باقی سب کچھ رونگ تھا. اسے کہتا ہے کانفیڈنس ایک بچے کا.